أنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار الذي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. اللهم صل على سيدنا وعلى محمد وآله وصحبه أجمعين. الله تبارك وتعالى فرمائتو انسان عبادت كيو پنج رب جي جي تان پيدا كيو اگين کي پيدا کي الله تان کي بي پيدا كيو اگيا جي کي انهن کي بي رب پيدا كيو خالق ۽ مالڪ. عبادت کرو تاں میں اللہ جو خوف ہے تقوی دی. عبادت کی ابتدا شروعات ہے نماز. جڑے ماں نماز پنج گانا با جماعت ادا کندو ہاں یہ ماں عبادت میں شروع ان کے بعد اللہ جو ذکر شکر یا عبادت آ ان عبادت سے گدو گد ابتدا نظریات جو عمل دخل نظریو درست ہو جانا گرجے ان اللہ سے وضو اللہ شریک لو بنے کہ شریک نہ بنائے فرمائی اللہ جی جال رقب اللہ ہوا جو ہے زمین کے تاج لائے فرش آسمان کی تہانی کہی تھی چھت آسمان تو پانی لاتو تھی وہ ان سے کڈیں میوا تہان لائے روزی وہ اللہ سے فرمائے تو لاتا جائے اللہ ہے دادا ہم تم تار یعنی وانی اللہ کا شرک میں کرو شرک کا پان کے بچائے ہوئے اللہ تبارک و تعالی ان آیت میں سبھی سے خطاب کیا مومن ہو جائے یا کافر منافق ہو جائے سبھی کے خطاب کرے اللہ تبارک و تعالی توحید سمجھائی ایمان جو اصل بنیاد ہی ہوا اللہ سے تاں کی پیدا کیو اگین کی پیدا کیا تاں جا ضروریات منافع وہ بنائیں تاں اللہ کے شریر میں کہیں کی پوجا تھا نہ وہ تاں کے نفع دے سکے نہ مذرت غیر اللہ کی پوجا کیڑی وڈی کی جہالت آ یہ روایت میں ہے تو اکڑے میرے مدینہ المنورہ میں یہ وچو برسات تھی اچانک رات وڈی برسات حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اجو کی برسات میں اکڑا مانو برسات کے کرے مومن تھی ویا اکڑا کافر تھی ویا
ماموں نے برسات تھا مومن دیا کہ کافر تھا تے اسے کیے تھے آ مومن کیے تھے کافر پر فرمایا اکرا ماموں نے جس سے وہ مدرنا بفضل اللہ بامر اللہ او بفضل اللہ اللہ جو حکم ہو اللہ جو امر ہو می تھیو برسات تھی اکرا ماموں نے تھا یا چون تھا مترنا بلو کزا و کزا و کزا اتاں کے جی مین جو آئی فلانے نکٹ جی کرے فلانے ستارے جی کرے فلانے وجہ جی کرے جی کرے مانو جی کی چون تھا اللہ جی فضل تھا اللہ جی حکم تھا مین جو آئی یہ مانو اللہ سے ایمان ہو رہا ہے جی چون تھا فلانی گال جی کرے فلانے نکٹ جی کرے فلانے ستارے جی کرے فلانے ہوا جی کرے اساں تے مین پیو جی کنے کو مانو یہ تو منسوخ کرے مخلوقات دی طرف فرمائیو کافر یہ فرمائیو ہن کافر تھیندو مشرک تھیندو اللہ سان غیر کی شریک تھیندو یا اللہ جی مرضی ہے یہ سب شروع ہوئی اللہ جی فرمائے تو زمین کے اللہ سے تاج لا فرش کیا آسمان کی چھت کیا آسمان میں پانی لا تو تھی جو اللہ جو امر ہے حکم ہے وہ پانی کرے مانو جی رحمت بن جے تو کرے پانی مانو جی زحمت بن جے تو تکلیف جو باعث تھے تو تکلیف جی کا مانو پہنچے تھی وہ مانو جی عمل چھا یہ اللہ جی فرمائے تو ما اصابکم من مصیبت فرمایا کسبت ایدیکو جگہ تاں کی تکلیف پہنچی تھی وہ تاں دے عمل نہیں کرے تھی روایت میں جی تو ایک دفعہ بیت اللہ شریف میں مشرکین مکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں دعاؤں گرے دعاؤں گرے ہوں بیت اللہ شریف کے غلاف میں اندر جی دعاؤں گرے ہوں اللہ کو دعاؤں یہ گرے ہوں اللہ سائیں جی کہ یہ اسلام ہے دین ہے سچو ہے نبی پاک سچو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یہ محمد سچو ہے تو اساں نے نہ سمجھا اساں نے کہ نہ سمجھا فامطر علینا حجارۃ من السماء ابتنا بعذاب الیم اساں نے تو ہانے نہیں نہ کل پتھر وسا یہ جی قرآن شریف اللہ سے فرمایا امطر علینا حجارۃ من السماء ابتنا بعذاب الیم سن مت پتھر واسا سن سام من اسلام کے رسام من قران کے رسام من رسول کے یا کو عذاب دردناک دے یا بھی کا عذاب دے بود وغیرہ ہے وہ جی کی بچی گیا روایت میں جی تو یہ دعا ان گنتی تدی گھری حالانکہ یہ عقیدو پرانے زمانے کا وٹھی ہندو ہندو جو تو مشرکین مکہ وہ بھی پانے کے دین ابراہیمی جو تابعدار چوندہ ہوا اسا ابراہیم علیہ السلام جا تابعدار ہے انہیں جی دین تھی آئی انہیں جی دعویٰ بھی آ ہوئی وہ انہیں جی بابا جسو بیت اللہ شریف کے خلاف ہو گیا تو جی اسا دعاوں کو نائم ہر دعا قبول تھی گیا یہ دعا قبول نہ تھی تجی مانا اسا ہی گال سچی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سلام شریف کی انہیں جو جواب ذکر کر فرمائے ما کان اللہ یعذبہم وانت فیہم وما کان اللہ معذبہم وهم یستغفرون اللہ سے فرمایا اے نبی تو اللہ کی رحمت وارو نبی ہے نبی الرحمت وما ارسلنا الا رحمۃ للعالمین اسا تو کی دنیا تے رحمت لا مکلیو تو انہاں وٹ بیٹھو ہاں انہاں دے مت عذاب کی ہے تو تجھے ہوندے عذاب نہیں تو بیٹھو ہاں عذاب نہیں نبی گال اگر تو ہلے وجے کو بلا تو دے عذاب نہ چے تن کو ہکڑو تے وجہ عذاب دے کر رہی آئی بولا دے فرمایا وما کر اللہ معذبہم وہم یستغفرون اللہ ان کے عذاب نہ کرو جس نے یہ توبہ استغفار کر توبہ استغفار کندا رہندا تما ورا مومن دے ہوندا اللہ سے ان قوم کے ہلاکی کے عذاب سے بچائے اللہ نے نبی پاک یہی تعلیم دینی ہے حضور علیہ السلام جو
می بکار چالیه دیا جو چالیه دیا جو سچ بول بدی ہو سنے میں تو دوبار اسلام نے دعا ہوئی بدعا ہی من کی مطا رب اللہ تظر حرز من الكافرین دیارا انکا انتظر ہم لدولی عبادت ولا یلد من اللہ فاجر کفارا رب نے جو جگم نے سننے کی بوڑے ختم کر کیا نا فرمان کی ہے انکار گال اللہ جی اللہ جی رسول جی منجر کائن نہ ہے اللہ جی آدھو سجدے کرنا کرنا ہے عبادت کرنا کرنا ہے کلمہ پڑھنا کرنا ہے ذکر کرنا ہے لیکن ختم کر ماں کی گھڑو سمجھایا ہوا ساڈا 900 بھرے رسول علیہ السلام سمجھایا تبلیغ کے ساڈا 900 بھرے ساڈے 900 بھرے نے بھی ماں کو مسلمان بنا دیا روایات میں چیزو نڈا وڈا گدجن ٹوٹلی 84 مان ہوا ٹوٹل اور تو بھی نے میں مرد بھی نے میں بار بچہ بھی نندا بھی نے صرف 84 مان مسلمان کیا ساڑھا 900 بجے تبدیل تھی حضرت علیہ السلام کی تبدیل ایجی حضرت علیہ السلام کی شان اللہ تبارک تعالیٰ قرآن شریف میں فرمایا فرمایا تھے شرع لکم من الدین ما وصفا به روحا والذي اوحينا اليك ما وصينا به ابراهيم اللہ سے فرمایا تو تاج لا دین شریعت ہوا جو روح علیہ السلام جو تاج لا وہ دین وائی شریعت جو حضرت کو وہ شریعت ہوئی اللہ نبینا علیہ السلام انا اے دور جو شان ہوئی ہوا تاکہ شریعت تاگو وہ نظام تاگو وہ اللہ تبارک و تعالی جو امر حکم انہوں نے جڑے نیراشی کئی نہ منوں اللہ تبارک تعالی یہ نبی پاک کی طرف ان کے لیے بد دعا تھی اللہ سے پنج نبی کے بیڑے میں چاڑے نجات دینی بن سنی بوڑے دعا کر اس طرح سے ہے اللہ نے فرمایا تو اللہ تعالی جو رب ہوا جے تاج لا زمین کے بس بنایا ہوا آسمان کی چھت بنائی آسمان میں پانی لاتے ہیں ان کے لیے ان کے تاج روزی کڑی اللہ سے کہ شریک نہ کرو شریک کرو تو تاج عمل جکی بھی چنگا ہیں تا پنج خیال میں کیترا چنگا عمل کیو تھا یہ تاج چنگا عمل سب ختم سڑی ہے یہ کہ شیخ باہر لگی سڑی ہے جی باہر سے سڑی ہے اس طرح تاج عمل سڑی ہے جاتے ہیں اللہ سے کہ شریک نہ کرو انتم تعلمون تاج خبر یہ علم تا گیا ہے اللہ کا کیر شریک تھی سکے تو اللہ کا شریک کیر تھی تو ذات میں یا صفات میں اللہ تبارک و تعالی شریک کلا ہوا اللہ جی مشیت دکھائے بھائی اللہ جی کا مشیت آ طلب ہے گھر آ بھائی نافذ اللہ ملا یہ جو روایت میں ایک مانو آیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اچھی عرض کی تھی ماشاء اللہ وما شئت یا رسول اللہ کہ اللہ جی رسول اللہ جی مشیت سکھائے گی تو جی مشیت آ وہیں تھی لوگ مان کر وہی نہ چاہوں تو ماشاء اللہ وحدہ لا شریک اللہ جی کو اللہ گرے جی کو وحدہ لا شریک اللہ ہوا انہوں نے کیس شریک نہ ہے چاہے اللہ جی رسول بڑی اللہ جی رسول بڑو مقام مت وہ رکھے تو لیکن اللہ سے شریک نہ ہے صرف اس نے شرک جی اجازت کہتے بھی نہ کوئی بھی شرک کرے کیر بھی شرک کرو عمل کھڑی بنا چاہے کہ تو بولو نہیں بھولے بہتر اللہ سے فرمائے تو لینا شرک لیا بطن عمل کو عورت کونہ نمی خاسرین کیونکہ نے تاہ شرک کرو تاہ عمل سب اکارت سے بنا اللہ تبارک و تعالی فرمائے تو ان تم فی رہی کن جو مانو سرنا علی عبدنا لیکن تا شک میں آئے تو سا نازم کیو آپ انہی بانے تھے ایڈی کا صورت آیت دکھاری ہو پنج حمایت ان مدد گارن تھے کہ اللہ کا سوا سنے ہو لیکن تا سچا ہے انجی کن تا مقابل میں نتا کر سکو کرے تھے سکو دو وہ تجھو تا ایڈی بائے کا انہی جو بارہ مزہ مانو میں سب سکتا کہ تیار ہی میں یہ آئے کافی جلا بسارت نے انہوں کے جن ایمان آمدو عمر سالے کے جنت جنت
وخذ من قلب الدوس الله تقيس حق بلوى حراك بو ودون سام شاد ولو في أزواج مطهرة ممتية خالد الله تبارك وتعالى كما هم دعا کرے الله تم دعا بھی مقل عبادت عبادت جو ایک مقا اے انہیں ساگل ہو گئن دعا توبہ استغفار توبہ استغفار نہیں ہو ماں مجھے مصیبتوں کے ہٹائنے سے وضو ذریع ہوئے ملا اس طرح کا دعا بھی اللہ تبارک و تعالی بٹ قبول ہو دیا وما دعا کافری نے اللہ کی ضلال اور یہ کافر صرف مشرک کا شرک کرنے مبتلا ہے ان کی دعا قبول نہ کی دیا مسلمان ہوں تو مومن ہوں تو کلمے واروں ہوں تو ان کی دعا قبول کی دیا اللہ تبارک و تعالی سا یہ جن کا کہ اللہ کی کہ وہ کسی کو بجائے تکلیف نہ بجائے تو مسلمان آخر دعوانا الحمدللہ. Thank you.